السلام علیکم عزیز ناظرین، ٹی وی 11 کے اردو خبرنامے میں آپ تمام کا استقبال ہے۔ آئیے بڑھتے ہیں آج کے خبرنامے کی جانب۔ کلثوم پورہ پولیس اسٹیشن حدود میں چوری شدہ 18 موبائل فونز کو بازیاب کر لیا گیا۔ گوشہ محل اے سی پی نریندر ریڈی اور کلثوم پورہ پولیس انسپکٹر شنکر اور سب انسپکٹر ابھیشیک، ان تمام کے اشتراک سے چوری شدہ 18 موبائل فونز کو ڈھونڈ لیا گیا اور ان کے اصلی مالکین کے حوالے بھی کر دیا گیا۔ تمام موبائل فونز کے مالکین نے سبھی عہدیداروں کا شکریہ بھی ادا کیا۔ ناظرین، یہ تھا آج کا ٹی وی 11 اردو خبرنامہ۔ اردو، تیلگو، ہندی، انگلش سبھی خبروں کے لیے دیکھتے رہیے ٹی وی 11 نیوز۔ سچ کی آواز ٹی وی 11 نیوز، فاسٹ اینڈ فیکٹ۔ اس چینل کو لائک کرے، شیئر کرے اور سبسکرائب کرنا نہ بھولے۔ ఏదైనా